Assalamu alaikum students. Today we will discuss about Khilafat movement. 1914 में जंग अज़ीम अव्वल का आगाज़ हुआ और उसमें बरतानिया, फ़्रांस, अमेरिका और रशिया इत्तेहादी थे, जबकि दूसरी तरफ जर्मनी, ऑस्ट्रिया और तुर्की का इश्तिराक था। तुर्की को दुनिया भर के मुसलमानों का मरकज़ माना जाता था। तुर्की के खलीफा को बरसगीर के मुसलमान अपना खलीफा तस्लीम करते थे। तुर्की उन दिनों ज़वाल पजीर था और इम्कान था कि उसे इस जंग में शिकस्त हो जाएगी, और इस सारी सूरत हाल में मुसलमानों का मरकज़ ख़त्म होने का अंदेशा था और गुमान ये था कि तुर्की को शिकस्त देने के बाद इसके इलाके इत्तेहादी ममालिक आपस में बांट लेंगे और इसका इक़्तिदार आला ख़त्म हो जाएगा। उन दिनों तुर्की एक बहुत ही वसी मुल्क था, जिसकी बाउंड्रीज़ जो थी वो मशरिक़ वस्ता और शमाली अफ्रीका तक फैली हुई थी। हिजाज़ मुक़द्दस की सरज़मीन भी तुर्कों के कंट्रोल में थी। तो यूँ मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा के जो मुक़द्दस शहर थे वो भी इत्तेहादियों के कब्ज़े में जा सकते थे शिकस्त की सूरत में। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए, इन हालात को देखते हुए बरसगीर के मुसलमानों ने 1919 में एक बहुत बड़ी तहरीक का आगाज़ किया और खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ की इस तहरीक को तहरीक खिलाफत का नाम दिया जाता है। अब इस तहरीक के जो मेन लीडर्स थे, मेन जो इसके कायदीन थे, उनमें मौलाना मोहम्मद अली जोहर, मौलाना शौकत अली, मौलाना हसरत मोहानी, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, अबुल कलाम आज़ाद, हकीम अजमल ख़ान और मुतअद्दिद दूसरे रहनुमाओं ने अपनी जो दाखिली सियासत थी उसको इग्नोर करते हुए, नज़रअंदाज करते हुए तमाम तर तवज्जो खिलाफत के मसला पर मरकूज़ कर दी और उन्होंने एक खिलाफत कमेटी कायम की, मजलिस खुदाम काबा को मुनज़्ज़म किया, ज़बरदस्त सरगर्मियों का सिलसिला शुरू हुआ और मौलाना अब्दुल बारी, मुशीर हुसैन किदवाई और मौलाना सुलेमान नदवी वग़ैरह मौलाना मोहम्मद अली जोहर की क़यादत में एक वफ़द की सूरत में बरतानवी वज़ीर आज़म से मुलाकात करके उसे इंडियन मुस्लिम्स के जो जज्बात थे उनसे आगाह करने के वफ़द जो था वो बरतानवी पॉलिटिशियंस से मिला। यूरोपियन कंट्रीज़ में मुख्तलिफ़ सिटीज़ में इनके जलसे मुनक्कद हुए और जब वो वापस आए तो बरसगीर के तूलो अर्ज़ में जुलूस निकाले गए और जलसों का एहतमाम किया गया। तहरीक खिलाफत को बरसगीर में चलाई जाने वाली तमाम तहरीकों में सबसे ज़्यादा पुरजोश और ज़बरदस्त माना जाता है। नाउ वी विल डिस्कस ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द मूवमेंट। तहरीक खिलाफत एक कसीरुल मकासिद तहरीक थी, एक मल्टी पर्पज़ मूवमेंट थी। इसने बरसगीर में मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर मुनज़्ज़म किया। वक्ती तौर पर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की तरफ से मुस्लिम अवाम की तवज्जो हट गई और वो खिलाफत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जानो माल की बाजी लगाने के लिए भी तैयार थे। तहरीक के सामने 3 अहम मकासिद थे। एक उसमें यह था कि तुर्की बहैसियत एक मुमलिकत कायम रहे, शिकस्त की सूरत में इसकी जोग्राफियाई सरहदें जूं की तूं रहें और इसके टुकड़े ना किया जाए, इसको डिवाइड ना किया जाए, इसकी डिमार्केशन ऑफ बाउंड्रीज़ जो वो सेम रहे, खलीफा मौजूद रहे और तुर्की में खिलाफत का इदारा अपनी हैसियत बरकरार रखे और हिजाज़ मुक़द्दस की हुर्मत पर कोई आंच ना आए, गैर मुस्लिम अफवाज इन दोनों शहरों में दाखिल ना हो सके। तहरीक की सरगर्मियाँ क्या थीं? तो तहरीक के खिलाफत के तहत एक तो ये था कि वफूद भेजे गए। वफूद ने यूरोपियन कंट्रीज़ और ख़ुसूसन बरतानिया में बरसगीर की
مسلم رائے عامہ سے حکومتوں کو آگاہ کیا، مسلمس کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے، وہ کیا خواہشات رکھتے ہیں، ان کی کیا تمنائیں ہیں، وہ برطانیہ میں ان سے آگاہ کیا گیا۔ ڈاکٹرز اور نرسز کے گروپ جو تھے وہ ترک مجاہدوں کی مرہم پٹی کے لیے بھیجے گئے، ادویات بھی، میڈیسنز بھی پرووائڈ کی گئیں۔ ترک حکومت کو رقوم مہیا کی گئیں، فنڈز ان کو پرووائڈ کیے گئے۔ مسلم عوام نے کثیر دولت، کرنسی، سونے اور چاندی کی صورت میں جمع کر کے ترکی کی فائنینشیل ایڈ جو ہے وہ اس کے لیے روانہ کی، ان کی مالی امداد کے لیے روانہ کی۔ بر صغیر کے چھوٹے بڑے شہروں اور قصبوں میں بڑے بڑے جلوس نکالے گئے، جلسے منظم کیے گئے، اسٹرائکس کی گئیں اور مسلم عوام نے بڑی تعداد میں گرفتاریاں پیش کیں۔ تحریک کے لیڈرز جو تھے، رہنما جو تھے، ان کو جیلوں میں بند کر دیا گیا، لیکن تحریک کی جو آب و تاب تھی اس میں کوئی فرق نہیں آیا۔ تحریک خلافت میں مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی کی اماں کا کردار بھی بہت اہمیت کا حامل۔ مسلم صحافت نے بھی زوردار کردار ادا کیا۔ مولانا ظفر علی خان نے زمیندار، مولانا آزاد نے الہلال اور مولانا محمد علی جوہر نے کامریڈ اور ہمدرد اخبار کے ذریعے مسلم عوام کے ذہنوں میں طوفان پیدا کر دیا، ان کو موٹیویٹ کیا۔ گاندھی کا کیا کردار تھا تحریک خلافت کے حوالے سے؟ تو گاندھی کو موقع مل گیا کہ وہ مسلمانوں کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکے۔ اس نے کھلم کھلا تحریک خلافت کی حمایت کی، تحریک کے جلسوں میں شرکت کی اور مسلمانوں کو اپنے پورے تعاون کا یقین دلایا۔ انڈین نیشنل کانگریس نے گاندھی کے ایما پر تحریک کا پورا ساتھ دیا۔ گاندھی نے جنگ عظیم اول کے دوران تحریک عدم تعاون، تحریک ترک موالات اور سول نافرمانی کی تحریک شروع کر رکھی تھی۔ تحریک خلافت کی حمایت کر کے وہ مسلمانوں کو اپنی تحریکوں میں شامل کرنے میں کامیاب ہو گیا اور اس نے مسلمانوں کو مشورہ دیا کہ وہ حکومت کی طرف سے دیے گئے القابات واپس کر دیں، سرکاری ملازمتوں سے استعفے دے دیں، تعلیم چھوڑ کر سڑکوں پر نکل آئیں، گرفتاریاں دیں، محصول دینے سے انکار کر دیں، حکومت کی جانب سے ملنے والی مالی امداد لینے سے انکار کر دیں اور اپنا گھر بار بیچ کر افغانستان، ایران یا کسی دوسرے مسلم ملک میں ہجرت کر جائیں۔ اب مسلمان رہنما گاندھی کی سازش کو نہ سمجھ سکے اور اس کی باتوں میں آ کر ایسے اقدامات کیے کہ مسلمانوں کی معیشت، تعلیم اور سماجی حالت پر بے حد برا اثر پڑا۔ لاکھوں مسلمان اپنا سب کچھ بیچ کر افغانستان کی طرف ہجرت کی غرض سے چل پڑے، لیکن جو وہاں کا رولر تھا افغانستان کا، اس نے انہیں افغانستان کے اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں دی اور مجبوراً مسلمانوں کو واپس آنا پڑا اور یہاں بربادی، بھوک اور بدحالی ان کی منتظر تھی۔ بے پناہ نقصان اٹھانے کے بعد مسلمانوں کی آنکھیں کھلیں اور انہیں گاندھی کا اصل چہرہ پہچاننے کا موقع ملا۔
اسٹوڈنٹس، ناؤ وی ول ڈسکس کہ تحریک کا انجام کیسے ہوا، کس طرح سے یہ تحریک ختم ہوئی۔ تو برِ صغیر کے مسلمانوں نے گاندھی کا پورا ساتھ دیا تھا، لیکن ورلڈ وار فرسٹ کے خاتمے پر جب گاندھی نے محسوس کر لیا کہ وہ حکومت کو بلیک میل کر کے اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکے گا، تو اس نے مسلم قائدین سے پوچھے بغیر اپنی تحریکوں کے خاتمے کا اعلان کر دیا، جس سے مسلمانوں کو شدید مایوسی ہوئی۔ دوسری جانب ترکی شکست کے قریب پہنچ چکا تھا کہ ایک جرنیل غازی مصطفیٰ کمال پاشا نے بکھری ہوئی ترک افواج کو دوبارہ یکجا کیا، ان میں نیا حوصلہ پیدا کیا۔ مصطفیٰ کمال پاشا نے ترک خلیفہ کو اقتدار سے الگ کر کے ملک کی سربراہی خود سنبھال لی۔ روس اور برطانیہ دونوں ترکی پر قبضہ کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن ان کی باہمی رقابت ترکی کی سلامتی کا سبب بن گئی۔ اتحادیوں نے مصطفیٰ کمال پاشا سے ایک معاہدہ لوزان کے نام سے طے کیا۔ یوں ترکی کا اقتدار اعلیٰ بچ گیا، البتہ مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ کے علاقوں پر ترکی کا کنٹرول ختم ہو گیا۔ حجاز مقدس کو عربوں کے حوالے کر دیا گیا۔ یوں در حقیقت تحریک خلافت کے مقاصد کسی حد تک پورے ہو گئے، کیونکہ ترکی محفوظ رہا، حجاز مقدس میں غیر مسلم افواج داخل نہ ہوئیں اور وہاں کا کنٹرول عرب مسلمانوں نے سنبھال لیا۔ خلافت کا ادارہ ختم ہو گیا، لیکن اس کا خاتمہ اتحادیوں نے نہیں، خود ترک افواج اور اس کے سالار اعلیٰ غازی مصطفیٰ پاشا نے کیا۔